क्लिनिक के केबिन में नीम अंधेरी रोशनी थी। सफ़ेद पर्दों से ढका छोटा सा कमरा जिसमें एक दीवार के साथ लकड़ी की मेज़ और उसके पीछे रखी कुर्सी के सामने वाले सोफे पर वो बैठी हुई थी। सफ़ेद जोड़े में मलबूस, चेहरे पर पिलाहट और होंठों पर खुश्की। जवेरिया के माथे पे पसीना और हाथों में कपकपाहट। बुखार की शिद्दत से उसका जिस्म लरज रहा था। वो कभी अपने दोनों बाजू सीने पे लपेटती तो कभी खुद को सहारा देने की कोशिश में पीछे दीवार से टेक लगा लेती। आंखें नीमवा थीं, जैसे रोशनी भी उसे चुभ रही हो। चंद लम्हे बाद दरवाज़ा एक हल्की सी दस्तक के साथ खुला। डॉक्टर फरहाद अंदर दाखिल हुआ। लंबा कद, तराशीदा दाढ़ी और साफ सुथरा नीला कोट पहने। उसके चेहरे पर एक प्रोफेशनल संजीदगी थी, मगर आंखों में हैरत ने एक लम्हे को चमक पैदा की। जवेरिया, आप यहाँ? वो बेख्तियार रुका। जवेरिया ने बमुश्किल आंखें खोलीं। पलकें भारी थीं, सांसें बेतरतीब। उसने फरहाद को धुंधली नज़रों से देखा और कमज़ोर लहजे में बोली, दरवाज़ा बंद कर दें प्लीज़। बहुत सर्दी लग रही है। मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो रही है। मैं यहाँ बहुत मुश्किल से पहुँची हूँ। मुझे बहुत बेचैनी हो रही है। फरहाद ने जल्दी से दरवाज़ा बंद किया और उसके करीब आया। क्या हो रहा है आपको? कब से बुखार है? वो झुककर उसकी नब्ज़ चेक करने लगा, लेकिन अगले ही लम्हे वो चौंक उठा। जवेरिया ने अपना दुपट्टा उतार के एक तरफ फेंका, जैसे कपड़ों की तहें भी अब बोझ बन चुकी थी। उसकी आंखें बेचैनी से सुर्ख हो रही थीं। मेरे जिस्म में कांटे चुभ रहे हैं डॉक्टर फरहाद, जैसे कोई चीज़ रेंग रही हो। मुझे आपकी हेल्प चाहिए, कुछ कीजिए प्लीज़। मुझे ख्वाहिश पैदा हो रही है और ये ख्वाहिश शिद्दत इख्तियार कर रही है। मैं बहुत मुश्किल से आपके पास पहुंची हूँ। कुछ करें प्लीज़। उसकी मायने खेज़ बात का मतलब वो बखूबी समझ गया। वो कोई छोटा बच्चा नहीं था, बल्कि 35 साल का एक समझदार मर्द था। फरहाद बेख्तियार 2 कदम पीछे हटा। मंजर गैर मुतवक्के था, लेकिन उसने खुद को संभाला। जवेरिया, आपकी हालत ठीक नहीं लग रही। प्लीज़ बैठें, मैं दवा देता हूँ। वो उसकी कंडीशन समझ चुका था। जवेरिया पूरी तरह बेचैन हो चुकी थी। वो कभी दाईं तरफ लड़खड़ाती तो कभी बाईं। उसका सर घूम रहा था। आंखें बंद करने की कोशिश करती, लेकिन बेचैनी बढ़ती जा रही थी। वो बार बार अपने सीने को मसल रही थी। फरहाद ने जल्दी से मेज़ पे रखी वायरल फीवर और एंटी एंजाइटी दवा निकाली। जवेरिया, ये लें, पानी पिएं। वो उसके करीब आया, मगर मोहतात अंदाज में। जवेरिया की आवाज़ अब धीमी मगर टूटी हुई थी। मैं ठीक क्यों नहीं हो रही? मुझे लगता है मैं मरने वाली हूँ। अब कुछ देर करें, खुदा के लिए मेरी मदद करें। मुझे कुछ हो जाएगा। वो बार बार अपनी कमीज़ सरकाने की कोशिश करती। फरहाद ने नरम लहजे में कहा, नहीं, आप बस ज़्यादा डिस्टर्ब्ड हैं। शायद नींद नहीं ली, दवा लें। फिर मैं ब्लड टेस्ट करवाता हूँ, अभी पता चल जाएगा आपकी बॉडी में क्या हो रहा है। आप खुद को संभालें। जवेरिया, इस तरह खुद को बहने मत दें। जवेरिया ने पानी का घूंट भरा, लेकिन हाथ इतने कांप रहे थे कि आधा पानी उसके कपड़ों पे गिर गया। वह अब तकरीबन रोने के करीब थी। नहीं, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा डॉक्टर फरहाद। सिर्फ एक आप है जिस पे मैं भरोसा करती हूँ। खुदा के लिए मेरी मदद करें, मैं मर जाऊंगी। ये कहते ही वो अपनी कमीज़ सरका चुकी थी। फरहाद ने नज़र फेर ली। पानी गिरने की वजह से उसका वजूद अब छलक रहा था। चंद लम्हे बाद खुद को संभाल कर उसने नरमी से उसका बाजू थामा। जवेरिया, आप महफूज हैं। आपका इलाज होगा। बस आंखें बंद करें और गहरी सांस लें। मैं यहीं हूँ। नहीं डॉक्टर, आप मेरी बात नहीं समझ रहे। मुझे अभी दवाई की या बातों की ज़रूरत नहीं। मुझे आपकी ज़रूरत है, जो अपना आप मुझे मुयस्सर कर सकते हैं। प्लीज़ मेरी कंडीशन को समझने की कोशिश करें। वो उसको परेशान होकर देख रहा था। उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रहा था वो किस तरह उसको संभाले। जैसी हालत उसकी हो रही थी, अगर वाकई वो उसका साथ ना देता तो उसको कुछ भी हो सकता था। वो कोई भी गलत कदम उठा सकती थी, लेकिन वो उसको ऐसा करने नहीं दे सकता था। वो उसके दोस्त की बेवा थी और वो उसके साथ कोई दगा नहीं कर सकता था। वो फ़ौरन ही टेबल की तरफ बढ़ा, लेकिन अभी वो दवा के लिए पानी निकाल ही रहा था कि अचानक उसकी नज़र जवेरिया पे पड़ी, जो लड़खड़ा कर सोफे से उठी। चंद कदम चलने की कोशिश की और फिर तवाज़ुन खो के ज़मीन पे गिर गई। जवेरिया! वो फ़ौरन लपका। घबराहट में उसका नाम बुलंद आवाज़ में पुकारा और झुक कर उसे संभाल लिया। वो अब मुकम्मल उसके साथ लगी थी। सर दिल के मकाम की तरफ था। जवेरिया का चेहरा पसीने से भीगा हुआ, आंखें आधी बंद, सांस तेज और बेतरतीब।
اس نے کمزوری سے اپنی باہیں اس کی گرد ڈال دیں جیسے بچاؤ کے لیے سہارا تلاش رہی ہو۔ اس کی انگلیاں لرزتی ہوئی ڈاکٹر فرحات کے کوٹ کو تھام چکی تھیں۔ مجھے کچھ ہو رہا ہے، وہ دھیمی گھبرائی آواز میں بولی۔ میری طبیعت ٹھیک نہیں، مجھے آپ کی ضرورت ہے، پلیز ہیلپ کریں۔ اس کی آنکھوں میں بے بسی تھی، چہرے پر عجیب سی کپکپاہٹ۔ وہ بار بار اپنے ہاتھوں سے خود کو سہارا دینے کی کوشش کرتی مگر ناکام۔ مجھے میرا جسم کاٹ رہا ہے، مجھے آپ کے ساتھ کی ضرورت ہے، میں آپ کو ہوش میں آنے کے بعد الزام نہیں دوں گی۔ ڈاکٹر فرحات، خدا کے لیے میری مدد کریں، میں آپ کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، میں مر جاؤں گی۔ فرحات نے ایک لمحے کو اسے سنبھال کر کندھے سے لگایا، گہری سانس لی اور سنجیدگی سے بولا، جویریہ آپ کو ہو کیا رہا ہے؟ آپ میرے دوست کی بیوہ ہیں، پلیز کچھ ہوش میں رہیں، آپ کو دوا کی ضرورت ہے، میں آپ کا علاج کر رہا ہوں، اگر آپ صبر نہیں کریں گی تو آپ کس طرح ٹھیک ہوں گی؟ اس طرح آپ اپنا آپ بہنے مت دیں، خود کو سنبھالیں، آپ ایک سمجھدار عورت ہیں، میں جانتی ہوں میں کیا بول رہی ہوں، آپ مجھ پہ بھروسہ رکھیں، آپ کو الزام نہیں دوں گی، مجھے ابھی دوا کی نہیں، مجھے آپ کی ضرورت ہے، کچھ ہو رہا ہے مجھے، میرا پورا جسم کاٹ رہا ہے جیسے اندر سے کچھ ٹوٹ رہا ہو، میرے ہاتھ سن ہو رہے ہیں، پلیز پلیز ہیلپ می۔ فرحات نے اسے حیرت اور تشویش سے دیکھا، وہ اب بھی اس کے گلے میں باہیں ڈالے بیٹھی تھی، جسم کی کپکپاہٹ مزید بڑھ چکی تھی، اس کا دل بھی دھڑکنے لگا تھا، لیکن وہ خود کو سنبھالے ہوئے تھا۔ جویریہ، آپ شاید پینک اٹیک کا شکار ہو گئی ہیں یا کوئی نیورولوجیکل ری ایکشن ہو رہا ہے، آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ آپ کا ذہن اور جسم دونوں بوجھ میں ہیں، لیکن میں ڈاکٹر ہوں، میں صرف آپ کا علاج کر سکتا ہوں۔ وہ آہستہ سے بولتے ہوئے اس کی گرفت ڈھیلی کرنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن جویریہ کی آنکھوں میں آنسو تیرنے لگے۔ مجھے لگتا ہے میں بس گر جاؤں گی، مجھے سنبھالیے، مجھے آپ سے تسلی چاہیے، میں اکیلی ہوں بہت عرصے سے، مجھے کسی بھی قسم کا اٹیک نہیں ہو رہا، نہ ہی کسی قسم کا ری ایکشن ہو رہا ہے، مجھے صرف ایک وجود چاہیے، آپ میری تکلیف سمجھیں، آپ ڈاکٹر ہیں۔ فرحاد نے ایک لمحے کو گہری نظر اس پہ ڈالی، اس کی حالت واقعی سنجیدہ ہو رہی تھی، وہ کسی جذباتی ٹرامے میں مبتلا نہیں لگ رہی تھی، بلکہ اس کی بے چینی، اس کے جسم کی کپکپاہٹ اور آنکھوں کی نمی حقیقت کا عکس لگ رہی تھی۔ نظر اب بھٹک کر اس کے وجود میں گم ہو رہی تھی، اس کے سینے پر پانی گرا تھا جس کی وجہ سے اس کا وجود اب چھلک رہا تھا۔ دھیرے دھیرے اس کی نظریں بدلنا شروع ہو گئی، وہ اسے اب ایک بیوہ یا دوست کی امانت کی نظر سے نہیں بلکہ ایک عورت کی نظر سے دیکھ رہا تھا۔ اسے ری ایکشن ہوا تھا، یقیناً اس نے کوئی ایسا مادہ ضرور کھائی تھی جو اس میں اتنی شدت سے یہ چیز پیدا کر رہی تھی، لیکن اب وہ ہر بات کو بھلائے اس کی خوبصورتی میں دھیرے دھیرے گم ہونے لگا۔ اس کی نظر اب اس کی صحرائی دار گردن پہ تھی جہاں پسینے کے قطرے چمک رہے تھے۔ اچانک ہی اس نے اپنی نظریں اس کے چہرے پہ ٹکائیں جہاں ایک آس تھی، منت تھی کہ اسے محسوس کیا جائے۔ لمحہ لگا اور وہ دونوں اپنی تمام حدیں پار کیے شدت سے اس کی گردن پہ جھکا، اس بات سے بے خبر کہ یہ حرکت اس کے لیے کتنی بڑی تکلیف کھڑی کرنے والی ہے۔ کافی دیر تک وہ اس کی گردن پہ اپنی شدت نچھاور کرتا اور اب اس کا رخ اس کے کمرے کی روشنی مدھم تھی، کمرے کا منظر اب قدرے بدلا ہوا نظر آ رہا تھا، صرف ایک کونے میں جلتا ہوا چھوٹا سا لیمپ ہلکی سی زرد روشنی بکھیر رہا تھا۔ دیوار کے ساتھ رکھا صوفہ جس پہ ڈاکٹر فرحات دونوں ہاتھوں میں سر گرائے بیٹھا تھا، اس وقت کلینک کا ماحول بوجھل اور ساکت ہو چکا تھا۔ ایئر کنڈیشنر کی مسلسل آواز رات کے سناٹے میں جیسے اس کے اندر کے شور کو اور بڑھا رہی تھی۔ وہ اپنی انگلیوں کو بالوں میں پھنسائے گہری سانسیں لے رہا تھا، ماتھے پر پسینے کی نمی بھی موجود تھی مگر اندر کا بوجھ زیادہ وزنی تھا۔ ایک نظر اس نے آہستہ سے اٹھا کے سامنے پڑے صوفے پہ ڈالی جہاں جویریہ بے سود نیم مردہ سی حالت میں لیٹی تھی۔ اس کی سانسیں آہستہ آہستہ چل رہی تھیں، چہرہ بے رنگ اور جسم بے حس، لیکن ایک اطمینان تھا جو اس کے وجود میں محسوس ہو رہا تھا۔ فرحاد نے آنکھیں میچ لی کہ میں نے کیا کر دیا، وہ خود سے سرگوشی میں بولا، جیسے اپنا جرم اپنے ہی کانوں سے سننا چاہ رہا ہو۔ وہ بے بس تھی، کمزور تھی، جذباتی کیفیت میں تھی مگر میں تو ہوش میں تھا۔ میں ڈاکٹر ہوں، اس کا دل بیٹھا جا رہا تھا، سینے میں گھٹن بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ دونوں ہاتھ گھٹنوں پر رکھ کے جھک گیا جیسے خود کو سنبھالنے کی آخری کوشش ہو۔ کافی دیر وہ یوں ہی ساکت بیٹھا رہا، اندر گلٹ کی خراش اسے نگلتی جا رہی تھی۔ پھر ایک دم اٹھ کے موبائل نکالا، تھوڑا سوچا اور پھر کال ملائی۔ پہلی بیل پر ہی دوسری طرف سے آواز آئی، فرحاد بیٹا کہاں ہو تم؟ میں کب سے انتظار کر رہی ہوں،
رات کے 3 بجنے والے ہیں۔ اس کی ماں کی آواز میں واضح پریشانی تھی، جیسے نیند کے دوران بھی ان کا دل بے چین ہو رہا ہو۔ فرحاد نے بمشکل اپنے لہجے کو قابو میں رکھا اور ہموار لہجے میں بولا، امی آپ فکر نہ کریں، میں ٹھیک ہوں۔ کلینک سے سیدھا ہاسپٹل جانا پڑا، ایمرجنسی کیس تھا، صبح لوٹوں گا، آپ آرام کریں پلیز۔ دھیان نہیں رہا ورنہ وقت پہ آپ کو اطلاع دے دیتا۔ وہ مزید کچھ کہتا اس سے پہلے ہی وہ گھبرائے ہوئے لہجے میں بولی، بیٹا تم اطلاع تو دے دیا کرو، میرا دل بیٹھنے لگتا ہے، پتہ نہیں کیوں آج دل بہت گھبرا رہا ہے۔ ان کے لہجے میں خالص ممتا کی فکر تھی، جو کسی جھوٹ کو فوراً محسوس کر لیتی ہے۔ فرحاد بمشکل خود کو سنبھالتے بولا، میں بالکل ٹھیک ہوں ماں، بس ذرا مصروف ہو گیا تھا، صبح بات کرتے ہیں، آپ بس دعا کریں میرے لیے۔ ہمیشہ کرتی ہوں بیٹا، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ ماں کی آواز میں تھوڑی سی نرمی آئی مگر تشویش باقی تھی۔ فون بند کر کے فرحاد نے موبائل میز پہ رکھا اور ایک بار پھر نظریں جویریہ کی طرف گھمائیں۔ وہ اب بھی ویسی ہی پڑی تھی، خاموش، بے حس اور بے خبر۔ ایک لمحے کو فرحاد کا دل پھر لرز گیا۔ یہ سب کچھ نہیں ہونا چاہیے تھا، میں نے خود کو کیوں نہیں روکا، یہ مجھے ہوا کیا تھا؟ اس کے اندر کی کشمکش پچھتاوے کا زہر بن کے پھیل رہی تھی۔ جویریہ کا ساکت چہرہ جیسے اس کے ضمیر پہ سوال بن کے چھا گیا۔ کمرے میں خاموشی تھی مگر فرحاد کے اندر طوفان برپا تھا۔ وہ جانتا تھا آج کی رات صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ اس کی زندگی کی سب سے بڑی بھول بن چکی ہے۔ اگلی صبح کا سورج پوری آب و تاب سے روشن ہوا۔ کمرے کی کھڑکی کے جھروکوں سے صبح کی نرم روشنی اندر پھیل رہی تھی۔ ہلکی سی دھوپ دیواروں پر دھیرے دھیرے رینگ رہی تھی۔ جویریہ نے مندی مندی آنکھیں کھولی، پلکوں کے درمیان سے روشنی چبھنے لگی۔ اس نے ایک ہاتھ پیشانی پہ رکھا اور آہستہ سے آنکھیں پھوری کھولی۔ کچھ لمحے وہ بس چھت کو گھورتی رہی، جیسے ذہن خالی ہو، جیسے نیند اور حقیقت کے بیچ کوئی دھندلا سا پردہ ہو۔ پھر جیسے ہی شعور نے گرفت لی، اس نے فوراً اٹھ کر چاروں طرف نظریں دوڑائیں۔ کمرہ، صوفہ، دیوار پہ لٹکی گھڑی، ایک کھلا دروازہ، سب کچھ شناسا سا ہوتے ہوئے بھی اجنبی لگا۔ پھر اگلے ہی لمحے جیسے کسی نے بند دروازہ کھول دیا ہو۔ رات کا ایک ایک لمحہ، ایک ایک منظر تیزی سے دماغ میں لوٹنے لگا۔ فرحاد، اس کی گرفت، اس کی آنکھیں، اس کے لمس کی تپش، اسے دونوں ہاتھ چہرے پہ رکھ لیے۔ آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ نہیں، یہ میں نے کیا کر دیا؟ وہ بے چینی سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ پیروں میں لرزش تھی مگر وہ خود کو سنبھالتے تیزی سے آگے بڑھی۔ ایک ہاتھ اپنے سر پہ مارا، پھر دونوں ہاتھوں سے بالوں کو جکڑا۔ کیا ہو گیا تھا مجھے؟ کیا پاگل ہو گئی تھی میں؟ اس کا چہرہ ندامت سے بھر گیا۔ آواز رند گئی، نہیں، یہ کوئی برا خواب ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ابھی وہ خود بھی مگن تھی جب اچانک دروازہ آہستہ سے کھلا۔ ڈاکٹر فرحاد اندر داخل ہوا۔ اس کے چہرے پہ نہ کوئی تعصب تھا، نہ کوئی اضطراب، بلکہ وہ بالکل نارمل انداز میں چلتا اندر آیا۔ پوری رات لگی تھی مگر اس نے خود کو سنبھال لیا تھا۔ جویریہ نے چونک کے اسے دیکھا۔ وہ کچھ لمحے اسے گھورتی رہی، جیسے یقین نہ آ رہا ہو کہ وہ اس سب کے بعد بھی اتنا پرسکون کیسے ہو سکتا ہے۔ وہ اپنی ٹیبل سنوارتے قدرے مصروف انداز میں بولا، اٹھ گئیں آپ؟ جا کر فریش ہو جائیں، پھر میرے ساتھ چلیں، میرے گھر۔ آپ کے گھر جانا فضول ہوگا۔ وہ ٹھٹک کر کھڑی رہ گئی، آنکھوں میں حیرت، لبوں پر کپکپاہٹ۔ آپ نے مجھے کیوں نہیں روکا فرحاد؟ اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ یہ سب کچھ کیسے ہو گیا؟ آپ سمجھدار تھے، ہوش میں تھے، میں تو بس کمزور تھی اس وقت، ہوش میں نہیں تھی۔ لیکن آپ، اس سے اپنی بات کرتے ہوئے بھی شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ وہ اس سے نظریں تک نہیں ملا پا رہی تھی۔ فرحاد نے سنجیدگی سے اسے دیکھا، پھر آرام سے بولا، جویریہ ریلیکس ہو جائیں، میں اس وقت آپ کی جسمانی حالت کے کچھ ٹیسٹ کروا رہا ہوں۔ جو کچھ بھی ہوا اس کی وجوہات ہمیں پتہ چل جائیں گی۔ ابھی کسی بھی قسم کی جذباتی بات کرنے کی ضرورت نہیں اور نہ ہی کسی بھی قسم کا جذباتی فیصلہ لینے کی ضرورت ہے۔ جذباتی فیصلہ؟ وہ اس کی طرف قدم بڑھاتے بولی، آپ اتنے نارمل کیسے ہو سکتے ہیں؟ کیا آپ کو کوئی شرمندگی نہیں؟ اس کا دل درد سے پھٹ رہا تھا۔ اس کا وجود اس سے کیسے بے وفائی کر سکتا تھا؟ نہیں، ایسا ممکن نہیں تھا۔ وہ اپنی ہی نفی بار بار دل میں کیے جا رہی تھی۔ فرحاد نے گہری سانس لی لیکن لہجہ نرم رکھا، یہ وقت الزام یا افسوس کا نہیں۔ آپ خود صبح کچھ یاد نہیں کر پا رہی تھی، آپ کی حالت جذباتی نہیں میڈیکل تھی۔ مجھے اندازہ ہے کہ رات کو آپ کس جسمانی اور ذہنی کیفیت سے گزر رہی تھی، اسی لیے میں آپ کے بلڈ اور نیورولوجیکل ٹیسٹ کروا رہا ہوں۔ معلوم ہو جائے گا کہ آپ کے ساتھ ہوا کیا تھا جس کی بدولت آپ اس طرح کی حرکت کر گئیں۔
जवेरिया ने एक लम्हे के लिए नज़रें झुकाई, फिर तेज़ी से वॉशरूम की तरफ बढ़ी। उसका जिस्म अभी भी लरज़ रहा था, मगर अब उसमें गुस्सा, शर्मिंदगी और उलझन सब शामिल थे। दरवाज़ा बंद हुआ और कमरे में फिर खामोशी छा गई। फरहाद एक लम्हे के लिए वहीं खड़ा रहा, फिर नज़रें एक घड़ी पे जम गईं। वक्त चल रहा था, लेकिन उस एक रात का बोझ दोनों के अंदर ठहर गया। वो एक अजीब कैफियत में मुब्तला था। अपनी हालतों से खुद समझ नहीं आ रही थी, मगर फ़िलहाल वो खुद को संभाल के खड़ा हुआ। वो उस पर अपनी कैफियत अगर ज़ाहिर कर भी देता तो वो दोहरी अज़ियत में मुब्तला हो जाती। इसीलिए उसने खुद को संभाला कि बर वक्त किसी भी किस्म का फ़ैसला लेने की ज़रूरत नहीं है। गाड़ी शहर के मरकज़ी रास्ते से गुजरती तेज़ी से मज़ाफ़ाती सड़क की तरफ रवां थी। सुबह की रोशनी मुकम्मल तौर पे फैल चुकी थी, मगर गाड़ी के अंदर एक अजीब सा सकूत तारी था। डॉक्टर फरहाद खामोशी से गाड़ी चला रहे थे। निगाहें सड़क पर मरकूज़ थीं, मगर चेहरे के ज़ाविये संजीदगी ज़ाहिर कर रहे थे। जवेरिया उसके बराबर वाली सीट पे बैठी थी, चेहरा खिड़की की तरफ मोड़ा हुआ, मगर नज़र कहीं भी नहीं ठहर रही थी। आंखों में थकन थी, लबों पे चुप और पेशानी पे उलझन। कुछ लम्हे इसी खामोशी में गुजरे, फिर फरहाद ने एक नज़र उसकी तरफ डाली और नरम मगर वाज़ा लहजे में बोला, अभी हम आपके ससुराल नहीं जा रहे। मुझे मालूम है अगर आप वहाँ गई तो सवालात उठेंगे, तरह तरह की बातें बनेंगी कि आप रात भर कहाँ रहीं, क्यों रहीं, किसके साथ रहीं। इसीलिए बेहतर है कि बात वो बढ़ाने के बजाय मामलात सुलझा लिए जाए। जवेरिया ने आहिस्तगी से पलकें झपकाई, मगर जवाब न दिया। फरहाद ने बात जारी रखी, और अगर आप मैके गईं तो वहाँ भी यही सब कुछ सुनने को मिलेगा। अभी बेहतर है हम मेरे घर चलें। मामलात को संभालने के बाद देखेंगे कि आगे क्या करना है। वो धीमी आवाज़ में चंद लम्हे बाद बोली, मैंने वो सब कुछ जानबूझ के नहीं किया। पता नहीं रात को क्या हो रहा था मुझे। एक अजीब सी बेचैनी थी अंदर, जैसे कोई चीज़ जिस्म के अंदर दौड़ रही हो। सांस लेना मुश्किल हो रहा था। मैं अल्फाज में बयान नहीं कर सकती वो कैफियत। उसकी हालत अब भी ठीक नहीं थी। चेहरा काफ़ी मुरझा गया था, आंखों में शर्मिंदगी थी। वो ठीक तरह से नज़रें भी नहीं मिला पा रही थी। फरहाद ने संजीदगी से उसकी बात सुनी, फिर एक लम्हे बाद पुरसकून लहजे में पूछा, रात को आपने क्या खाया था? वह प्रोफेशनल अंदाज में सवाल लिया हुआ। वो थोड़ा चौंकी। सवाल गैर मुतवक्के था। चंद लम्हे सोचती रही, फिर आहिस्ता से बोली, खाने में वही रूटीन का खाना था, सालन, चपाती और हाँ, मैंने खाने के बाद चाय पी थी, फिर अपने कमरे में चली गई। इसके अलावा तो मैंने कोई उल्टी सीधी चीज़ नहीं खाई। फरहाद ने थोड़ा झुक के उसे देखा। खाना और किस किस ने खाया था? जवेरिया ने एक नज़र उसकी तरफ देखा, उलझन भरी नज़रों से, फिर सोचते हुए बोली, खाने की मेज़ पर सभी थे। मेरे ससुर, नंद, देवर, भाभी, जेठ, उनके बच्चे भी, सब ने खाया था मेरे साथ। आप इस तरह के सवालात क्यों पूछ रहे हैं? इस बार वो कदरे उलझ कर बोली थी। फरहाद ने थोड़ी देर खामोशी इख्तियार की, जैसे बात का सिरा पकड़ने की कोशिश कर रहा हो। फिर दोबारा बोला, और चाय? वो भी सबने पी थी? लहजे में तफ्तीश थी। जवेरिया ने हल्की सी हामी में सर हिलाया। जी, चाय तो सबके लिए बनी थी। इनफैक्ट मैंने सिर्फ 2 घूंट ही पिए थे। इससे ज़्यादा चाय मुझसे पी ही नहीं गई। बाकी सब ने तो पूरा कप पिया था। फरहाद की नज़र एक लम्हे को सड़क से हट के उसके चेहरे पे ठहरी, फिर दोबारा सामने देखते उसने सवाल दोहराया, और कोई चीज़, कोई मीठी चीज़, कोई गोली, कोई शरबत? आपने कुछ और तो लिया होगा, याद करें। अब जवेरिया खामोश हो गई। उसका चेहरा सोच में डूब गया। वो याद करने की कोशिश कर रही थी, मगर जहन जैसे उलझ के रह गया हो। गाड़ी अपनी रफ्तार से आगे बढ़ती रही, लेकिन दोनों के बीच एक नई उलझन ने जगह ले ली, जो रात के वाक़े से ज़्यादा पेचीदा थी। ये सब इत्तेफाक था या कुछ और? गाड़ी अब मज़ाफ़ाती इलाके में दाखिल हो चुकी थी। चंद लम्हे बाद जवेरिया ने अचानक नज़रें सड़क से हटाकर फरहाद की तरफ घुमाई। होंठों पर कपकपाहट थी, आवाज़ धीमी थी मगर वाज़ेह। हाँ, मेरी बड़ी नंद, उसने मुझे चॉकलेट दी थी रात को जब मैं कमरे में आई थी। वो भी मेरे पीछे ही आई थी। कह रही थी तुम परेशान लग रही हो, मीठा खा लो, अच्छा लगेगा। मैंने वही खाई थी, आखिरी चीज़ वही थी। फिर लेट गई। फरहाद ने उसके चेहरे की तरफ देखा, संजीदा निगाहें जैसे पूरी बात का तज्जिया कर रही हों। जवेरिया ने बात जारी रखी, फिर मेरी तबीयत अचानक बिगड़ने लगी, जैसे जिस्म में आग लग रही हो। मेरे कपड़े जिस्म पर बोझ लगने लगे। बहुत गर्मी महसूस हुई, इतनी कि मैं शॉवर के नीचे खड़ी हो गई काफ़ी देर, मगर कुछ फ़र्क नहीं पड़ा।
मेरी हालत बिगड़ती जा रही थी। मैंने सोचा बुखार हो रहा है, इसीलिए आपकी क्लिनिक आ गई, लेकिन उसकी आवाज़ रुक गई। फिर आंखें भीगने लगीं। लेकिन क्लिनिक पहुंचते पहुंचते मेरी कैफियत, मेरी सोचें सब बदलने लगी। मुझे एक अजीब सी शिद्दत महसूस होने लगी, जैसे कोई पागलपन सवार हो रहा हो। अगर उस वक्त आप ना मिलते तो शायद मैं कुछ कर बैठती। मुझे लग रहा था मैं मर जाऊंगी। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था क्या हो रहा है मेरे साथ। फरहाद ने फ़ौरन नरमी से मगर मजबूत लहजे में कहा, जवेरिया, मुझे लगता है उस चॉकलेट में कुछ मिलाया गया था, कोई केमिकल, कोई ड्रग, ऐसा जो जहन और जिस्म को मुकम्मल कंट्रोल में ले आए। वो चंद लम्हे चुप रहा, फिर नरमी से बोला, आप एक साबिर और शरीफ औरत हैं। मैं आपको जानता हूँ और मुझे यकीन है आपने कुछ गलत नहीं किया। जो कुछ भी हुआ वो जानबूझकर आपके साथ किया गया। आपको शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है। ज़िंदगी में कभी कभी हालात ऐसे पैदा ज़रूर होते हैं जिन पर हम भरोसा कर रहे होते हैं, वही हमारी काट में लगे होते हैं। आपको अब हिम्मत से काम लेना होगा, क्योंकि जो कदम आप उठा चुकी हैं उसके बाद अब रुसवाई है, और रुसवाई फेस करने के लिए आपको हर चीज़ पर समझौता करना है। जवेरिया के आंखों से आंसू निकलने लगे। वो आस्तीन से आंखें पूछने की कोशिश करती रही, मगर बेबस सी लग रही थी। फरहाद ने फिर संजीदगी से कहा, किसी ने ये सब आपको बदनाम करने के लिए किया है और हम दोनों को इस्तेमाल किया गया है। लेकिन आप फिक्र न करें, आप मेरे दोस्त की बेवा हैं। मैं आपको अकेला नहीं छोड़ूंगा। हम इस मामले को समझदारी से देखेंगे और जो भी साजिश है उसका हल निकालेंगे। और मेरी ज़ात से जो हो सका मैं आपके लिए ज़रूर करूँगा, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं भी इस खेल में शरीक हो चुका हूँ। आपको और मुझे सीधा टारगेट किया गया है, क्योंकि अब हर शख्स जानता है कि अंदरूनी तौर पर मैं आपकी मदद करता हूँ, और यही आपका और मेरा वीक पॉइंट पकड़ा गया है, जिसने हमें इतनी बड़ी मुश्किल में धकेल दिया। जवेरिया ने फरहाद की तरफ देखा, लब हिले मगर आवाज़ न निकल सकी। सिर्फ आंखों में शुक्रगुजारी और खौफ का इम्तजाज था। वो अब भी रो रही थी, मगर जैसे उसके आंसुओं में ज़रा सा यकीन भी शामिल हो चुका था कि शायद अब वो अकेली नहीं रही। लेकिन वो जानती ही नहीं थी ज़िंदगी अब आसान नहीं है। जो कदम उसने अपनी बेख्याली में उठवा लिया था, वो कदम उसके लिए कितना बड़ा दुख खड़ा कर चुका था। माशरा एक बेवा औरत को कबूल कर लेता है, मगर उस पर अगर दाग लग जाए तो उस औरत को कभी कबूल नहीं किया जाता। गाड़ी घर के पोर्च में आहिस्ता से आके रुकी। सामने सुर्ख ईंटों से बना साफ सुथरा सा मकान, सफ़ेद रंग के दरवाजे और खिड़कियां, और एक तरफ छोटा सा गार्डन जिसमें गुलाब के पौधे लगे थे। फिजा में खामोशी थी, लेकिन गाड़ी के अंदर दोनों के दिलों में एक बेचैनी का शोर बरपा था। फरहाद ने स्टीयरिंग से हाथ न हटाए। वो चंद लम्हे खामोश बैठा रहा, जैसे खुद को जहनी तौर पर तैयार कर रहा हो। फिर एक गहरी सांस लेते आहिस्ता से जवेरिया की तरफ देखा। अंदर जाके मैं अपनी अम्मी से यही कहूँगा कि आपको आपके ससुराल और मैके दोनों ने कबूल करने से इनकार कर दिया है। वो तुम्हें घर से निकाल चुके हैं, और मैं तुम्हें सिर्फ इसीलिए यहाँ लाया हूँ ताकि तुम बतौर केयर टेकर मेरी माँ की खिदमत कर सको। अब तुम यहाँ हमारे साथ रहोगी जब तक ये मामला ठीक नहीं हो जाता। जवेरिया ने फ़ौरन सर हिलाया। आवाज़ में लर्जिश थी, मगर लहजा पुरज़्म। जी जी, मैं सब कुछ कर लूँगी, बस आप मुझे चंद दिन की पनाह दे दें। मुझे लगता है अब मेरे लिए वहाँ कुछ भी महफूज नहीं रहा। उसकी आंखों में खौफ झलक रहा था, जैसे आने वाले वक्त की आहटें पहले ही सुन चुकी हो। अगर वाकई ये सब मेरी नन ने करवाया है तो अब तक मेरे खिलाफ पूरा माहौल तैयार कर चुकी होगी। हर एक के दिमाग में मेरे खिलाफ जहर भर चुकी होगी। वह बदनामी के ऐसा जाल बिछा चुकी है जहाँ मेरे लिए कोई गुंजाइश नहीं बचेगी। फरहाद ने एक बार फिर संजीदगी से सर हिलाया। हाँ, मुझे अंदाज़ा हो चुका है, इसीलिए मैं तुम्हें यहाँ ले आया हूँ। कम से कम यहाँ तुम महफूज हो। फिर उसने रुख सीधा किया, हाथ स्टीयरिंग से हटा के जेब से चाबी निकाली। अंदर जाके तुम्हें भी बिल्कुल इसी बात को सच मानकर रिएक्ट करना है। कोई सवाल नहीं, कोई तफसील नहीं, सीधी बात। तुम्हें दोनों घरों से निकाल दिया गया और मैं तुम्हें अम्मी की खिदमत के लिए ले आया। उसने एक लम्हे को तवक्कुफ किया, फिर नरमी मगर सख्ती से बोला, देखो जवेरिया, मेरी माँ एक रिवायती औरत है, बहुत सीधी सादी मगर सख्त मिजाज। अगर उन्हें ज़रा सा भी शक हुआ कि असल में क्या हुआ है या तुमने कोई हद पार की है, तो वो तुम्हें इस घर में एक लम्हा भी बर्दाश्त नहीं करेंगी। जवेरिया ने तेज़ी से इस बात में सर हिलाया। मैं बिल्कुल वैसे ही करूँगी जैसा आप कहेंगे। मुझे यहाँ से भी निकाला गया तो मेरे पास कहीं और जाने की जगह नहीं होगी। फरहाद ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला। बस याद रखो, अब तुम सिर्फ एक खिदमत गुजार हो जो मेरे कहने पे आई है।
जज्बात, वजाहतें, आंसू कुछ नहीं दिखाना, बस खुद को संभाल के रखना है। जवेरिया ने खुद पे जब्त करते दरवाज़ा खोला। दिल की धड़कन तेज़ हो रही थी मगर कदम मजबूत थे। अब उसे सिर्फ बचना था और ज़िंदा रहने के लिए कुछ भी सच मान लेना पड़ता है। वो इसीलिए सीधा अपनी माँ के कमरे की तरफ बढ़ा। जीनत बेगम का कमरा हमेशा की तरह साफ सुथरा और सलीके से सजा हुआ। बेड के किनारे वाली मेज़ पे एक शफाफ जग में पानी रखा था और बराबर में दवाइयाँ तरतीब से रखी गई थी। दीवार पे एक छोटा सा सजीला सा कैलेंडर आवेजा था जिस पर दिनों के साथ कुछ निशानात लगे हुए थे। वो उस वक्त अपने बिस्तर पर नीम दराज थी और हाथ में एक मजहबी किताब लिए मुताले में मशगूल थी। दरवाजे पे हल्की सी दस्तक हुई। जीनत बेगम ने सर उठाया ही था कि दरवाज़ा खुला और फरहाद अंदर दाखिल हुआ। उनकी नज़रें फ़ौरन अपने बेटे पे गईं तो फ़ौरन सीधी होके बैठ गईं। तुम्हें मालूम है फरहाद, मैं पूरी रात सोई नहीं, एक लम्हा भी नहीं। तुम्हारी फ़िक्र में दिल बैठे जा रहा था और तुम्हें ज़रा माँ का ख्याल नहीं। रात के 3 बजे। वो मज़ीद कुछ कहती इससे पहले उनकी निगाह दरवाजे पे ठहरी, जवेरिया पर, जो थमी थमी कदमों से अंदर आ रही थी। उनके चेहरे का रंग कदरे बदला मगर लहजा बदस्तूर खुश इखलाक रहा। अरे जवेरिया बेटा, तुम आओ आओ अंदर आओ, कैसी हो तुम? उनकी आवाज़ में खुलूस नुमाया था। फरहाद आके उनके करीब बैठा, उनके कंधे थाम के उन्हें नरमी से सहारा दिया और बेड पे दोबारा बिठाया। जीनत बेगम ने सवालिया नज़रों से एक बार बेटे को फिर जवेरिया को देखा। उन्हें फरहाद का ये अंदाज कुछ ख़ास पसंद नहीं आया था। फरहाद ने आहिस्ता मगर ठहरे हुए लहजे में बात का आगाज़ किया। अम्मी, अब ये हमारे साथ रहेंगी। जीनत बेगम की परेशानी बढ़ गई। यहाँ बेटा, खैरियत? फरहाद ने गहरी सांस ली, फिर संजीदा अंदाज में बोला, दरअसल इसके ससुराल और मैके दोनों जगह से कुछ मसले हो गए हैं। कोई इसे कबूल नहीं कर रहा, न वहाँ रहने दे रहे हैं, और रहने के लिए इसके पास फ़िलहाल कोई और जगह भी नहीं। जीनत बेगम की नज़रें अब जवेरिया के चेहरे पे टिक गईं, जो खामोशी से सर झुकाए खड़ी थी। फरहाद ने बात आगे बढ़ाई। दूसरी बात यह है कि हमें भी तो एक केयर टेकर की ज़रूरत है। आपकी तबीयत अक्सर ख़राब रहती है। दवा, खाना, वक्त पे ख्याल रखने वाला कोई होना चाहिए। मैंने सोचा जवेरिया के लिए भी ये बेहतर होगा और हमें भी सहूलत हो जाएगी। जीनत बेगम ने कुछ कहने के लिए होंठ खोले, लेकिन बेटा, उसकी तबीयत, अभी तो वो इतने बड़े सदमे से निकली है, इसे आराम की ज़रूरत है। उसी लम्हे जवेरिया आगे बढ़ी, दोनों हाथों को जोड़ते नरमी से बोली, नहीं आंटी, मुझे किसी आराम की ज़रूरत नहीं। मैं संभाल लूँगी सब कुछ। आप बस मुझे अपने मामूलात और ज़रूरतें बता दें। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको कोई तकलीफ़ ना हो। जीनत बेगम ने गौर से उसकी बात सुनी। उनके चेहरे पे हल्की सी नरमी आनी शुरू हुई मगर तजब्जुब अब भी बाकी था। देखो बेटा, मेरा दिल तो ये नहीं मानता कि तुम घर घर का काम करो। तुम मेरी बेटी की तरह हो। जवेरिया ने फ़ौरन बात काट के आजिज़ी से कहा, मैं अब सिर्फ आपकी खिदमत गुजार हूँ आंटी, और मुझे खुशी होगी अगर मैं आपका सहारा बन सकूँ। जीनत बेगम ने चंद लम्हे सोचा, फिर आहिस्ता से सर हिलाया। ठीक है, लेकिन अगर तुम्हें कभी भी कुछ भी बोझ लगे तो मुझे फ़ौरन बताना। यहाँ तुम मेहमान नहीं हो, मेरे घर की बेटी हो। फरहाद ने सुकून का सांस लिया और जवेरिया की निगाहें नम हो चुकी थीं, जैसे पहली बार कहीं दिल थमने की जगह मिली हो। वक्त धीरे धीरे गुजरता जा रहा था। रात की स्याही चारों जानिब फैल चुकी थी। रात काफ़ी गुजर चुकी थी। घर के बाकी हिस्से में खामोशी छाई हुई थी। बस कहीं दूर घड़ी की सुइयों की मध्यम आवाज़ सुनाई दे रही थी। गेस्ट रूम की लाइट मध्यम थी, पंखा मुसलसल चल रहा था। जवेरिया भी बिस्तर पे लेटी ही थी कि अचानक दरवाजे पे हल्की सी दस्तक हुई। वो फ़ौरन उठ बैठी, तेज़ी से दुपट्टा संभाला और आहिस्तगी से बोली, जी आए। दरवाज़ा खुला और डॉक्टर फरहाद अंदर दाखिल हुआ। हाथ में एक छोटा सा दवाइयों का पैकेट था। उसके चेहरे पर संजीदगी और लहजे में मामूल की सख्ती थी। ये दवाइयाँ हैं, वक्त पे लेनी है। रात की खुराक यही है, सुबह की अलग रखती है मैंने। कोई कोताही बर्दाश्त नहीं करूँगा। सेहत की गफलत अब मज़ीद नहीं होनी चाहिए। जवेरिया ने खामोशी से हाथ बढ़ा के दवाइयाँ थामी, आहिस्तगी से बोली, जी मैं ध्यान रखूँगी। फरहाद ने कमरे में नज़रें घुमाई, फिर थोड़ा करीब आके धीमी आवाज़ में कहा, अम्मी के सामने बहुत एहतियात से रहना है। वो बहुत जल्द बातों को समझ जाती हैं। तुम्हारी आंख, लहजा, अंदाज, सब कुछ उनसे छुपा नहीं रहता। अगर उन्होंने कुछ महसूस किया तो मामला ख़राब हो सकता है। जवेरिया ने फ़ौरन इस बात में सर हिलाया।
जी मैं पूरी कोशिश करूंगी कि उन्हें कुछ महसूस ना हो। फरहाद ने थोड़ा तवक्कुफ किया, फिर जेब से अपना फ़ोन निकाला और उसकी तरफ बढ़ाया। अगर तुम्हें अपने घर वालों से बात करनी है तो ये ले लो। जवेरिया ने एक लम्हे को फ़ोन की तरफ देखा, फिर सर झुकाते आहिस्ता से बोली, नहीं अभी नहीं, मैं बात नहीं करना चाहती। मैं खुद नहीं जानती कि क्या कहूँगी या वो क्या जवाब देंगे। फरहाद ने एक गहरी सांस ली, फ़ोन वापस जेब में रखा और नरमी से कहा, ठीक है, जब दिल करे बता देना। कमरे में कुछ लम्हे खामोशी रही, फिर जवेरिया ने हिचकिचाते हुए पूछा, वो मेरी तबीयत, वैसा कुछ दोबारा तो नहीं होगा जैसे कल रात हुआ था? लहजा डरा हुआ था। फरहाद ने उसकी तरफ देखा, अंदाज संजीदा मगर प्रोफेशनल था। नहीं, मैंने तुम्हारे ब्लड सैंपल्स लेकर लेबॉर्ट्री भेजे थे, रिपोर्ट आ गई है। तुम्हारी बॉडी में जो रद्द अमल हुआ वो एक ख़ास केमिकल की वजह से था, जो मुमकिन तौर पर तुम्हें खाने या चॉकलेट के ज़रिए दिया गया। जवेरिया ने नज़रें नीची कर ली, चेहरे पर शर्मिंदगी सी थी। फरहाद ने नरमी से वजाहत जारी रखी, जब इंसानी जिस्म में कोई मखसूस किस्म का स्टिमुलेंट या ड्रग चला जाए, जिसे उर्फ़ आम में एफ्रोडिज़ियाक कहते हैं, तो वह एसाबी निज़ाम पे असरअंदाज होता है। ये दिमाग के उन हिस्सों को मुतहरिक करता है जहाँ ख्वाहिशात, हिजान और इज़्तिराब पैदा होते हैं। ऐसे में इंसान के अंदर कैफियत गैर मामूली हो जाती हैं, लेकिन यह आर्जी होता है। जवेरिया ने आहिस्तगी से पूछा, तो अब ये ख़त्म हो जाएगा? फरहाद ने यकीन दहानी के अंदाज में सर हिलाया। हाँ, ऐसे केमिकल का असर ज़्यादा से ज़्यादा 24 घंटे रहता है। अब वक्त गुजर चुका है, तुम नॉर्मल हो रही हो। बाकी दवाएं जिस्मानी कमज़ोरी के लिए हैं, वो तुम्हारी मदद करेंगी। जवेरिया ने पुरसकून सांस ली, चेहरे पे हल्की सी नरमी आई। शुक्रिया डॉक्टर फरहाद, आपने इस वक्त मेरा साथ दिया जब शायद कोई और होता तो मुझसे नज़र भी ना मिलाता। फरहाद खामोशी से मुस्कुराया। अब आराम करो, कुछ भी हो तो फ़ौरन दरवाजे पर दस्तक देना, मगर आवाज़ हल्की रखना। वो सर झुका के बोली, जी आपका शुक्रिया। वो मुड़कर बाहर निकल गया। दरवाज़ा बंद हुआ और कमरे में फिर से खामोशी फैल गई, मगर अब उस खामोशी में एक हल्का सा सुकून भी शामिल था। लेकिन दिल में गिल्ट था, और गिल्ट एक जिना का था जो अनजाने में ही वो कर चुकी थी। अगली सुबह का सूरज नई मुसीबतों के साथ रोशन हुआ। दोपहर 2 बजे सूरज की तपिश खिड़की के शीशों से छन छन कर लाउंज में दाखिल हो रही थी। कमरे में ठंडक के लिए पंखा चल रहा था, मगर फिजा में एक अजीब तनाव महसूस हो रहा था। जीनत बेगम सोफे पे बैठी थीं, चेहरे पे उलझन और थकन के आसार थे। उनके सामने जवेरिया की माँ और बड़ी बहन गुस्से से तन के बैठी थी। दोनों के चेहरे सुर्ख और आंखों में गुस्से की चमक वाज़े थी। जवेरिया की माँ ने बिफरे लहजे में जीनत बेगम को मुखातिब किया, आपके बेटे ने मेरी बेटी को अपने घर में क्यों रखा है? पूरी रात वो उसके साथ क्लिनिक पे रही, लोग क्या कहेंगे? उसके ससुराल वाले हमें क्या क्या सुना के गए। ज़रा एहसास है आपको? हमारी इज्जत मट्टी में मिल रही है। जीनत बेगम ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि बड़ी बहन भी बोल पड़ी, कौन से माँ बाप अपनी बेटी को यूं गैर मर्द के साथ रहने की इजाज़त देते हैं जो ये यहाँ आ गई? अब मोहल्ले में लोग ताने मार रहे हैं और आप आराम से इसको यहाँ रख के बैठी हैं। जवेरिया दीवार के साथ खामोशी से खड़ी थी, चेहरा सपाट मगर आंखों में नमी और ज़ब्त था। बात मज़ीद बढ़ती देखी तो वो फ़ौरन आगे बढ़ी और मज़बूत लहजे में बोली, मैं अपनी मर्ज़ी से यहाँ काम करने आई हूँ अम्मी। यहाँ रह के मैं अपनी कमाई कर रही हूँ, किसी के सहारे पे नहीं जी रही। आप लोग मुझे परेशान मत करें। अभी वो बात मुकम्मल ही ना कर पाई थी कि जीनत बेगम ने नरमी मगर सख्ती से हाथ उठा के उसे खामोश करवाया। बस जवेरिया, खामोश रहो, बड़े बात कर रहे हैं ना। वो जवेरिया की माँ और बहन की तरफ मुतवज्जे हुई। तो आपका मतलब ये है कि ना आपने और ना ही इसके ससुराल वालों ने इसे घर से निकाला है? जवेरिया की माँ फ़ौरन तनक कर बोली, अरे भाई क्यों निकालेंगे हम इसे? ससुराल वाले भी इतने अच्छे हैं, सब कुछ दिया इसे। अब अगर खुद ही सीधी राह न चले तो हम क्या करें? इसके अपने ही करतूत ठीक नहीं है। जीनत बेगम का चेहरा सख्त हो गया। उन्होंने बात काटते हुए कहा, मोहतरमा आप मेरे घर में बैठी हैं, आपको इख्तियार नहीं कि आप मेरी किसी भी केयर टेकर के किरदार पे उंगली उठाएं। आपको अपनी बेटी से बात करनी है तो अलग कमरे में जाके करें। ये रवैया नाकाबिले बर्दाश्त है। जवेरिया की माँ कुछ कहने ही वाली थी कि जवेरिया बोल पड़ी, मुझे आप लोगों से कोई बात नहीं करनी। जिस दिन मैं इद्दत के बाद आपके पास रहने आई, आप ही ने मुझे वापस दरवाजे से लौटा दिया। कहा हमारे घर में तुम्हारी कोई जगह नहीं। अब आप ही बताएं मैं कहाँ जाती? आपने मुझे रुस्वा किया।
آج میں کم از کم اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوں، پلیز چلی جائیں یہاں سے، مجھے بخش دیں۔ ماں اور بہن دونوں شعلہ بار نگاہوں سے جویریہ کو دیکھتی رہ گئیں، پھر غصے سے اٹھ کھڑی ہوئیں۔ چلو اب ہمیں اس کی زبان بھی سننی پڑے گی، ماں نے دانت پیستے ہوئے کہا۔ بڑی بہن نے تیز قدموں سے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے زہر بھرے لہجے میں کہا، بڑی آئی خدمت گزار، اب دوسروں کے گھروں میں رہ کے اپنا پیٹ پالے گی۔ زینت بیگم نے خاموشی سے انہیں باہر جانے دیا۔ دروازہ بند ہوا تو کمرے میں گہرا سکوت چھا گیا۔ جویریہ کی آنکھوں میں نمی جھلک رہی تھی، مگر چہرے پر اب بھی ایک ٹھہرا ہوا سکون تھا، جیسے اندر کا زخم تو ہرا ہو مگر مرہم رکھنے کی ہمت بھی پیدا ہو چکی ہو۔ لیکن دوسری طرف زینت بیگم کافی بے سکون ہو گئی تھی۔ رات کے تقریباً 10 بج رہے تھے۔ گھر کی فضا میں گہری خاموشی تھی، جیسے سب دن بھر کی تھکن کے بعد سستانے لگے ہوں۔ فرحاد جیسے ہی کلینک سے فارغ ہو کے گھر آیا، وہ سیدھا زینت بیگم کے کمرے میں داخل ہوا۔ وہ اس وقت نیم دراز حالت میں بیڈ پہ تھی، ہاتھ میں تسبیح تھی مگر چہرے پہ فکر کی گہری لکیریں نمایاں تھیں۔ فرحاد نے دروازہ آہستگی سے بند کیا اور ان کے قریب جا کے بیٹھ گیا۔ زینت بیگم نے فوراً تسبیح ایک طرف رکھتے گہری نظر سے بیٹے کو دیکھا۔ فرحاد، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ نہ آج لاڈ کیا، نہ سلام دعا، بلکہ وہ سیدھا مدعے پر آئی تھی۔ فرحاد نے تھکا ہوا سا سانس لیا۔ جی امی، سن رہا ہوں۔ بیٹا، آج دوپہر جو کچھ ہوا تم جانتے ہو نا؟ جویریہ کی ماں اور اس کی بڑی بہن کس انداز میں یہاں آئیں، کیسے بول رہے تھے وہ لوگ، ہمیں کیا سمجھ رکھا ہے انہوں نے؟ اور تم نے تو جیسے ہر بات کو معمولی سمجھ لیا ہے۔ جب میں نے تمہیں فون پہ بتایا تو تم نے کوئی ری ایکشن ہی نہیں دیا۔ فرحاد نے نرمی سے بولا۔ امی، میں نے سب سنبھال لیا ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ زینت بیگم کا لہجہ سخت ہو گیا۔ یہ کوئی طریقہ ہے؟ لڑکی کو گھر لا کے بٹھا دیا، اب لوگ کیا سوچیں گے؟ وہ لوگ پہلے ہی الزام تراشی کر رہے ہیں، اگر کل کوئی قانونی کارروائی کر دی یا محلے میں باتیں بننے لگی تو یہ تو بدنامی کی بات ہے فرحاد۔ وہ چند لمحے خاموش رہا، چہرے کے تاثرات تھوڑے بدلے، جیسے بات گلے میں اٹک گئی ہو، مگر پھر خود کو سنبھالتے سنجیدگی سے بولا، امی آپ اتنی ٹینشن کیوں لے رہی ہیں؟ وہ لڑکی اپنی مرضی سے ہمارے گھر آئی ہے، کوئی زبردستی نہیں کی گئی، اور یہاں وہ نوکری کر رہی ہے، کوئی احسان نہیں لے رہی۔ نوکری کرنے والے لوگ کہیں بھی رہ سکتے ہیں، کیا ہم انسانیت کے ناطے بھی کسی کو چھت نہیں دے سکتے؟ زینت بیگم نے فوراً اعتراض کیا، مگر بیٹا وہ ہماری جان پہچان کی ہے، اس کا شوہر تمہارا دوست تھا، لوگ رشتے جوڑیں گے، باتوں کو غلط رنگ دیں گے۔ فرحاد نے اپنی آواز دھیمی مگر مضبوط رکھی۔ امی، اسی لیے تو میں نے اسے چھپانے کے بجائے آپ کے سامنے رکھا ہے، ہم اس سے کام لے رہے ہیں، اس کے عوض اسے رہائش دے رہے ہیں، یہ کوئی گناہ تو نہیں، اور گھر میں صرف میں نہیں آپ بھی تو ہوتی ہیں سارا دن، وہ آپ کے ساتھ رہتی ہے، کھاتی پیتی ہے، بات کرتی ہے، میں تو شام کو آتا ہوں اور پھر اپنے کمرے میں ہوتا ہوں۔ زینت بیگم کچھ کہنے ہی والی تھیں کہ فرحاد نے مزید کہا، آپ خود دیکھ رہی ہیں کہ وہ لڑکی کس حال میں ہے، وہ صرف سہارا ڈھونڈ رہی ہے، کوئی نیا گھر نہیں، اگر ہم نے بھی اسے دھتکار دیا تو وہ کہاں جائے گی؟ کیا ہم بھی وہی کریں جو اس کے اپنے لوگوں نے کیا؟ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ زینت بیگم نے کچھ لمحے فرحاد کو غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے تسبیح ہاتھ میں لے کے بولی، رب بہتر کرے، مجھے تمہاری نیت پہ شک نہیں بیٹا، بس زمانے کا اعتبار نہیں رہا، مگر تم جو کہہ رہے ہو اس میں دم ہے، مگر دیکھنا اگر کوئی بات بگڑی تو تمہیں ہی جواب دینا ہوگا۔ فرحاد نے ان کے ہاتھوں کو نرمی سے تھام لیا۔ کچھ نہیں ہوگا امی، آپ بس اس پر بھروسہ رکھیں اور مجھ پر بھی۔ زینت بیگم نے سر ہلایا، چہرے پر تھوڑی سی نرمی آئی مگر فکر ابھی بھی باقی تھی، جیسے ماں کا دل مان بھی جائے تو آنکھیں زمانے سے خائف ہی رہتی ہیں۔ وقت کی رفتار دھیرے دھیرے گزرتی جا رہی تھی، زینت بیگم اور اس کے درمیان کافی اچھی وابستگی ہو گئی تھی۔ فرحاد اور اس کا رشتہ محض سلام دعا تک محدود ہو گیا تھا، لیکن آج سب برباد ہو گیا۔ 1.5 ماہ بعد کمرے میں خاموشی تھی مگر زینت بیگم کی آواز نے اس سکوت کو چیر کے رکھ دیا۔ ان کے ہاتھ میں ایک رپورٹ تھی جس میں صاف صاف لفظوں میں پریگننسی پازیٹیو لکھا تھا۔ چہرہ غصے سے سرخ، آنکھوں میں بے یقین حیرت کی جھلک۔ انہوں نے رپورٹ کو ہوا میں لہرا کے کہا، یہ کیا بےہودگی ہے جویریہ، کیا مذاق سمجھ رکھا ہے تم نے یہ سب؟ شوہر کے مرے ہوئے 5 مہینے ہو گئے ہیں اور تم اب حاملہ ہو؟ بتاؤ مجھے یہ بچہ کس کا ہے؟ جویریہ بیڈ پہ نیم دراز تھی، چہرہ زرد اور آنکھوں سے خاموش آنسو بہہ رہے تھے، بدن بے جان، جیسے ہر شریان سے زندگی چھین لی گئی ہو۔
لب ہل رہے تھے مگر آواز نہیں نکل رہی تھی۔ زینت بیگم کی آواز بلند ہوتی جا رہی تھی۔ تمہاری ماں جو الزامات لگا کے گئی وہ سب سچ لگنے لگے ہیں مجھے۔ کہتی تھی تمہاری حرکتیں ٹھیک نہیں، تم بد چلن ہو، اور آج تم نے خود ثابت کر دیا۔ کس کا بچہ ہے یہ، بولو۔ جویریہ نے بس سر جھکا لیا۔ لب کپ کپا رہے تھے مگر کوئی صفائی نہ دی، جیسے زبان بند ہو گئی ہو۔ زینت بیگم غصے میں قدم آگے بڑھاتے بولی، میں تمہیں اپنے گھر نہیں رکھ سکتی اب۔ یہ میرے اصولوں کے خلاف ہے، میرے ضمیر کے خلاف ہے۔ تم نے ہمیں بے عزت کر دیا۔ ابھی وہ مزید کچھ کہتی اس سے پہلے ہی دروازہ کھلا۔ ڈاکٹر فرہاد اندر داخل ہوا، چہرہ سپاٹ مگر نگاہ میں گہری سنجیدگی۔ اسے دونوں کو دیکھا، خاص طور پر ماں کے ہاتھ میں تھامی رپورٹ کو، پھر نرمی مگر وزندار لہجے میں بولا، امی وہ بچہ میرا ہے۔ زینت بیگم کا چہرہ پل میں سفید ہو گیا۔ کیا کہا تم نے؟ فرہاد نے ایک قدم آگے بڑھایا، نظریں اپنی ماں سے ہٹائے بغیر بولا، میں اور جویریہ 1 مہینہ پہلے ایک دوسرے کے قریب آئے تھے۔ جو کچھ ہوا وہ ہماری غلطی تھی، جذبات، کمزوری، جو بھی تھا، مگر حقیقت یہ ہے کہ یہ میری اولاد ہے۔ جویریہ نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا، لب ہلے مگر الفاظ پھر بھی نہ نکلے۔ اسے واقعی یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ ایسے موقع پہ اس کا ساتھ دے گا۔ زینت بیگم نے بے یقینی سے ایک بار پھر رپورٹ کو دیکھا، پھر بیٹے کے چہرے پر نظریں گاڑ دی۔ تم جانتے ہو تم کیا کہہ رہے ہو؟ تم نے اس بیوہ سے؟ فرہاد نے آہستگی سے کہا، میں جانتا ہوں امی، آپ کے لیے سب سننا آسان نہیں، مگر یہ وقت الزام یا صدمے کا نہیں بلکہ ذمہ داری اٹھانے کا ہے۔ میں یہ بوجھ اس کے کندھوں پہ نہیں چھوڑ سکتا۔ آپ ذرا میرے ساتھ آئیں اور تم آرام کرو، میں ابھی آتا ہوں۔ اس نے ماں کی طرف دیکھا۔ امی آپ میرے ساتھ باہر آئیں تو صحیح، مجھے آپ سے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ زینت بیگم کچھ لمحے بے یقینی کے عالم میں کھڑی رہیں، جیسے قدم جکڑ گئے ہوں، پھر آہستہ سے چلتی ہوئی دروازے کی طرف بڑھ گئیں، مگر ان کی آنکھوں میں وہ سوالات اب بھی زندہ تھے جن کے جواب انہیں شاید رات بھر نیند نہ لینے دے۔ دروازہ بند ہوا اور جویریہ بیڈ پر اس حالت میں رہ گئی جیسے کاٹو تو خون نہ نکلے، آنکھوں میں خالی پن، جسم میں کپ کپاہٹ اور دل میں وہ سناٹا جو صرف ایک عورت ہی جان سکتی ہے جب اس کی خاموشی کو الزام سمجھ لیا جائے۔ کمرے کی فضا بوجھل تھی، دیوار پہ لگا پنکھا مدھم شور کر رہا تھا، مگر اندر کی خاموشی اس آواز کو بھی نگل رہی تھی۔ زینت بیگم کرسی پر بیٹھی تھیں، دونوں ہاتھ گود میں رکھے، چہرے پر غصہ اور دکھ کا امتزاج۔ ان کے سامنے فرہاد کھڑا تھا، نظریں نیچی، کندھے جھکے ہوئے۔ امی، وہ آہستگی سے گویا ہوا، میں آپ سے پوری بات چھپانا نہیں چاہتا تھا، بس ہمت نہیں ہوئی۔ زینت بیگم کی نظریں سخت تھیں۔ اب بتاؤ کیا ہوا تھا اس رات؟ فرہاد نے دھیرے سے سر اٹھایا، آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ وہ طبیعت کی خرابی میں میرے کلینک آئی، اس کی حالت واقعی عجیب تھی، وہ گھبرا رہی تھی، کپ کپا رہی تھی۔ میں نے فوراً دوائی دی، آرام دینے کی کوشش کی، مگر امی میں بھی انسان ہوں، جذبات میں آ کے خود کو روک نہیں پایا۔ وہ بار بار مدد مانگ رہی تھی اور میں قریب چلا گیا۔ اس وقت اسے ایک انسانی جسم کی ضرورت تھی۔ زینت بیگم کا چہرہ تن گیا۔ بس کرو، مجھے مزید سننے کی ضرورت نہیں۔ شرم آتی ہے تمہیں اپنی ماں کے سامنے ایسی بات کرتے ہوئے؟ تم ایک ڈاکٹر ہو، تمہارا فرض تھا اس کا علاج کرنا، تم نے اس کی کمزوری کا فائدہ اٹھایا۔ کیا یہی تربیت دی تھی میں نے؟ فرہاد نے ایک قدم آگے بڑھ کے کہا، امی میں مانتا ہوں مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی، مگر میری نیت بری نہیں تھی۔ بعد میں ہر دن میں اپنے آپ کو ملامت کرتا رہا۔ میں نے کئی بار سوچا آپ کو بتا دوں، مگر ڈر گیا، آپ سے، دنیا سے، خود سے۔ زینت بیگم کی آنکھیں نم ہو گئیں، مگر غصہ اب بھی باقی تھا۔ اور تم نے ایک ماں یہ بات چھپائے رکھی؟ جب تم جان چکے تھے کہ یہ گناہ ہو چکا ہے تو فوراً نکاح کیوں نہ کیا؟ اب جب لڑکی کے پیٹ میں بچہ ہے تب تمہیں خیال آیا، اگر کسی کو پتہ چل گیا تو؟ یہ بدنامی صرف تمہاری نہیں ہماری بھی ہے، اور سب سے زیادہ اس بیچاری کی۔ اس کا قصور کیا تھا؟ تمہاری بے حسی کی قیمت اب وہ اپنی عزت سے چکائے گی۔ فرہاد کی آنکھوں میں آنسو اتر آئے، آواز میں لرزش آ گئی۔ امی پلیز مجھے معاف کر دیں، میں اپنی غلطی تسلیم کرتا ہوں، میں آپ کا بیٹا ہوں، آپ کا مان ہوں، مجھے یوں شرمندہ نہ کریں۔ میں اس لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا ہوں، اس کی عزت اسے واپس دلانا چاہتا ہوں۔ زینت بیگم کچھ لمحے چپ رہی، پھر صاف اور دو ٹوک لہجے میں بولی، میں کل ہی نکاح کراؤں گی، اب ایک لمحہ اور نہیں۔ کم از کم یہ تو ہو کہ وہ دنیا کی نظر میں تمہاری بیوی ہو، تمہارے بچے کی ماں بننے جا رہی ہے، اس سے پہلے سب کچھ قانونی ہونا چاہیے۔ فرہاد نے آہستگی سے سر ہلایا، جی امی، میں بھی یہی چاہتا ہوں۔ اب اس کے پاس سوائے اپنی عزت کے کچھ نہیں بچا۔
اگر ہم نے بھی دیر کر دی تو وہ سب کچھ کھو دے گی۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ زینت بیگم نے گہری سانس لی، آنکھیں موند لیں، جیسے دل کو کسی بہت بھاری فیصلے کے لیے تیاری کر رہی ہو، اور پھر وہی ہوا جو طے پایا تھا۔ اگلے روز ہی انہوں نے بہت ہی سادگی سے کچھ قریبی رشتہ داروں کے ہمراہ ان دونوں کا نکاح کروا دیا۔ شروع میں وہ تھوڑا احتجاج کرنا چاہتی تھی، مگر جب چاروں جانب سے خود کو گھیرا ہوا محسوس کیا تو وہ نہ چاہتے ہوئے بھی خاموش ہو گئی۔ قبول ہے کہتے وقت اس کا پورا وجود کانپ اٹھا، مگر وہ خاموش رہی۔ وہ مطمئن ہو گئی تھی، بے شک غلطی ہو چکی تھی، انجانے میں ہی اس نے زنا کیا تھا، مگر جب اسے زنا کی صورت میں سزا مل چکی تھی تو اب وہ اپنے رب کی رحمت کو ٹھکرانا نہیں چاہتی تھی۔ اسی لیے خاموشی سے نکاح قبول کر کے اسے اپنی زندگی میں شامل کر لیا۔ کمرہ ہلکی مدھم روشنی سے منور تھا۔ کونے میں جلتا ہوا خوشبودار دیا فضا کو نرم مہک دے رہا تھا۔ سفید پردے ہوا سے ہلکے ہلکے ہل رہے تھے۔ فرحات کے کمرے میں خاموشی تھی، لیکن اس خاموشی میں ایک نئی شروعات کی دھڑکن صاف محسوس ہو رہی تھی۔ جویریہ سجی سوری ہلکی ساڑی میں ملبوس، جھکی نظریں اور بند انگلیاں گود میں لیے بیڈ پہ بیٹھی ہوئی تھی۔ آج کی شب اس کی زندگی کا نیا موڑ تھا، لیکن دل میں بے شمار الجھنیں اور سوال بھی تھے۔ چند لمحے بعد دروازہ آہستہ سے کھلا۔ فرحاد اندر آیا۔ اس کے قدم دھیرے دھیرے فرش پر پڑتے ہوئے اس کے پاس آ کے رکے۔ وہ ادب سے سلام کرتا اس کے قریب بیٹھ گیا۔ آواز نرمی سے لبریز تھی۔ السلام علیکم۔ جویریہ نے دھیرے سے نظریں اٹھا کے جواب دیا۔ وعلیکم السلام۔ فرحاد نے اس کے چہرے کو بغور دیکھا، پھر نرمی سے پوچھا، طبیعت کیسی ہے اب؟ کوئی تکلیف تو نہیں؟ جویریہ نے مختصر جواب دیا، جی بہتر ہوں اب۔ کمرے میں کچھ دیر خاموشی طاری رہی، پھر فرحاد نے تھوڑا قریب ہو کر نرم مگر صاف لہجے میں بات کا آغاز کیا۔ میں جانتا ہوں جویریہ، تم نے بہت کچھ سہا ہے، تمہاری زندگی میں بہت کچھ اچانک اور بغیر تیاری کے آیا۔ ایک لڑکی کے لیے یہ سب بہت مشکل ہوتا ہے، خاص کر جب اسے مسلسل خود کو ثابت کرنا پڑے۔ جویریہ نے کچھ کہنے کی کوشش کی، مگر وہ مزید بولا، میں یہ نہیں کہتا کہ اس رات صرف تمہاری غلطی تھی۔ ہاں تمہاری بھی تھی کہ تم خود پہ قابو نہ رکھ سکی، مگر سب سے بڑی غلطی میری تھی کہ میں ہوش میں ہوتے ہوئے بھی بے ہوشی والا کام کر گیا۔ مجھے تمہارا علاج کرنا تھا، تمہیں سنبھالنا تھا، مگر میں خود بہک گیا۔ وہ رکا، گہرا سانس لیا۔ میں شرمندہ ہوں، واقعی بہت شرمندہ، مگر اب تم میری بیوی ہو اور میں چاہتا ہوں کہ یہ رشتہ کسی پچھتاوے پر نہیں بلکہ اعتماد پہ چلے، اس لیے اگر ہو سکے تو مجھے معاف کر دو اس رات کے لیے۔ جویریہ نے پہلی بار نظریں اٹھا کے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ کچھ پل خاموشی رہی، پھر وہ آہستگی سے بولا، آپ کی غلطی نہیں تھی فرحات، حالات ہی ایسے تھے۔ جب ایک عورت کسی مرد کو خود پیشکش دے تو وہ کیوں انکار کرے گا؟ مجھے بھی اپنی بے قابو کیفیت پہ شرمندگی ہے، میں بھی اتنی ہی قصوروار ہوں جتنے آپ۔ فرحاد نے نظریں جھکا لیں۔ چند لمحے وہ کچھ نہ بولا، پھر دھیرے سے سر ہلایا۔ چلو جو کچھ تھا اب ہم پیچھے چھوڑ دیتے ہیں، آگے کا سفر ہمیں مل کے طے کرنا ہے۔ وہ تھوڑا سا جھکا، لہجہ نرمی سے گوندا ہوا، اب تم صرف اپنی صحت کا خیال رکھو، میں ہوں نا تمہارے ساتھ۔ جویریہ نے آنکھیں بند کر کے سر ہلایا۔ اس کی آنکھوں سے بہتے آنسو اس کے اندر کے بوجھ کو دھو رہے تھے۔ آج پہلی بار اسے لگا کہ شاید سب کچھ ختم نہیں ہوا، شاید ایک نیا آغاز ممکن ہے۔ وقت کی رفتار نہ کبھی تھم پائی ہے نہ کبھی تھمے گی۔ 9 مہینے بعد کمرے میں ہلکی روشنی پھیلی، کھڑکی کے پار شام ڈھل رہی تھی اور ہلکی ہلکی ہوا پردوں کو ہلکا ہلکا سا ہلا رہی تھی۔ اندر سکون تھا، وہ سکون جو صرف ایک طوفان کے گزر جانے کے بعد آتا ہے۔ صوفے پر جویریہ نیم دراز تھی، اس کا سر فرحاد کے سینے پہ رکھا تھا، چہرے پر اطمینان کی جھلک تھی، جیسے برسوں بعد اس نے حقیقی تحفظ پایا ہو۔ فرحاد کے ہاتھ نرمی سے اس کے بالوں میں چل رہے تھے۔ کچھ لمحے بعد جویریہ نے آنکھیں بند رکھتے ہوئے دھیرے سے کہا، فرحاد میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں۔ فرحاد نے نرمی سے اس کے بال سہلاتے جواب دیا، ہمیشہ کہہ سکتی ہو، تمہیں سننے کے لیے ہی تو بیٹھا ہوں۔ جویریہ نے سر تھوڑا بلند کیا، اسے دیکھا اور دھیمی آواز میں بولی، جتنا خیال آپ نے میرا 9 مہینوں میں رکھا، میں نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ میری زندگی میں ایسا کوئی وقت بھی آئے گا۔ میری پہلی شادی میں تو مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ محبت کیا ہوتی ہے، احساس کیا ہوتے ہیں۔ وہ تو بس اپنی ماں بہنوں کے آگے مجھے چھوڑ دیتے تھے، اور جب وقت ہوتا تب اپنی خواہشات پوری کر کے چلے جاتے۔ اس کے لہجے میں تلخی نہیں، بس ایک ماضی کی سچائی تھی جسے وہ چھوڑ چکی تھی۔ لیکن آپ نے مجھے یہ محسوس کروایا کہ میں اہم ہوں، میں بھی کچھ ہوں۔
آپ نے میرے آنسوؤں کو برداشت نہیں کیا، میرے غصے کو سمجھا، میری خاموشی کو سنا۔ آپ نے مجھ سے صرف میرا جسم نہیں مانگا، آپ نے میرا دل، میرا مان، میرا اعتماد لوٹایا۔ فرحاد، میں جتنا آپ کا شکر ادا کروں کم ہے۔ فرحاد نے مسکرا کے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں لیا، نرمی سے آنکھوں میں دیکھا اور بولا، جویریہ، شوہر کا اصل حق یہی ہے کہ وہ صرف لینے والا نہ ہو، دینے والا بھی ہو۔ میں تم سے تمہیں مانگتا ہوں، مگر ساتھ میں تمہیں سکون، تحفظ، عزت بھی دیتا ہوں۔ میرا یہ فرض ہے، کوئی احسان نہیں، اور میں خود کو خوش نصیب سمجھتا ہوں کہ میری زندگی میں تم جیسے صابر، بردبار اور وفادار عورت آئی۔ تم نے میرے ہر بوجھ کو بانٹا، میری ہر خاموشی کو سنا اور میرے ہر لمحے میں میرا ساتھ دیا۔ جویریہ کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکل آئے، جو خوشی کے آنسو تھے۔ فرحاد نے اسے اپنی باہوں میں لے کے سینے سے لگایا اور مزید بولا، اب تم صرف میری بیوی نہیں، تم میری زندگی ہو، اور میں وعدہ کرتا ہوں جب تک سانس ہے تمہیں کبھی تنہا محسوس نہیں ہونے دوں گا۔ کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی، لیکن وہ خاموشی مکمل تھی، جیسے دونوں نے ایک دوسرے کے دل کی زبان بغیر لفظوں کے سن لی ہو۔ باہر شام مکمل ہو چکی تھی، مگر اندر ایک نیا روشن دن طلوع ہو رہا تھا، محبت، بھروسے اور نئے آغاز کا دن۔ اور بے شک جو اپنی غلطیوں کو مان کر اس کا ازالہ ادا کرتے ہیں، رب انہیں بہتر نوازتا ہے۔